बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के जनाजे से पहले ही जनरल परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से पाकिस्तान के पार्लिमान में पाकिस्तान की आला तरीन जो इमारत है, पाकिस्तान की सबसे अहम तरीन जो इमारत है, उसमें इंतहाई शर्मनाक हरकत हुई। उस हवाले से बड़ी अहम तरीन और तलख़ हालात हैं, तलख़ हकीकतें हैं जो आज मैं आपके सामने बयान करूंगा। और उसके साथ ही साथ जनरल परवेज़ मुशर्रफ का जसद खाकी कल पाकिस्तान पहुंच चुका, ये तैयारा किसने भेजा, नमाज जनाजा और तदफीन आज कुछ ही देर बाद होने वाली है, कब्र कहाँ पर तैयार की गई है, इस हवाले से भी मेरे पास मालूमात हैं। और इस वक्त नून लीग और मरियम ग्रुप की तरफ से भी एक पूरी की पूरी बारीक वारदात जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से तैयार की गई है। इस हवाले से भी बड़ी अहम तफसीलात हैं जिन पर मैं आज की वीडियो में बात करूँगा। नाज़रीन कराम, साबिक सदर पाकिस्तान जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ की मैयत दुबई से कराची पहुंच गई है और तैयारा कराची एयरपोर्ट के टर्मिनल 1 पर लैंड हुआ। साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ की मैयत को गुस्ल देकर एयरपोर्ट रवाना किया गया। उनकी मैयत को दुबई के इलाके में सोनापुर में गुस्ल दिया गया। खसूसी तैयारे में साबिक सदर की एहलिया सहबा मुशर्रफ और साहबजादे बिलाल मुशर्रफ और साहबजादी भी साथ आई हैं। आज बाद नमाज ज़ोहर मलीर कैंट के पोलो ग्राउंड में उनकी नमाज जनाजा अदा की जाएगी, जबकि उनकी तदफीन आर्मी कब्रिस्तान में की जाएगी। इस मौके पर पार्टी के ज़िम्मेदारान और कारकुनान समेत परवेज़ मुशर्रफ से मोहब्बत करने वाले हज़ारों की तादाद में शिरकत करेंगे। इस वक्त भी जो विजुअल्स आ रहे हैं उनके मुताबिक एक बहुत बड़ी तादाद जनरल परवेज़ मुशर्रफ के जनाजे में शरीक है। साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ की कराची में आखिरी रसूमात की तैयारियां मुकम्मल हैं। कानून नाफिज करने इदारों इदारों की जानिब से नमाज जनाजा और तदफीन के मकाम पर गैर मामूली सिक्योरिटी के इंतज़ामात हैं। दूसरी जानिब तर्जुमान MQM पाकिस्तान का कहना है कि परवेज़ मुशर्रफ की आखिरी रसूमात में MQM भरपूर शिरकत करेगी। और इसमें कुछ और बड़ी अहम तरीन ख़बरें हैं। आपको पता है कि नून लीग का जनरल परवेज़ मुशर्रफ के साथ क्या मामला था, और उसमें मरियम नवाज़ ने एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी है। मरियम नवाज़ जो मुस्लिम लीग की रहनुमा हैं, उनका कहना है कि परवेज़ मुशर्रफ दुनिया से जा चुके, उनका मामला अल्लाह के सपुर्द है। परवेज़ मुशर्रफ के दौर में मुंतखब वज़ीर आज़म के साथ जो हुआ उससे कौम ने क्या सीखा, सबको पता है। कौम को पता चल गया कि डिक्टेटरशिप से क्या नुकसान हुआ है। हाँ, ठीक बात है, अवाम को पता है कि डिक्टेटरशिप से क्या नुकसान होता है। मरियम नवाज़ साहिबा, और इन्होंने बड़े सेटल तरीके से अवाम के अंदर उन जज्बात को उभारने की कोशिश की है। एक दूसरा नाम है मतीउल्लाह जान। ये दो सहाफ़ी बनते हैं, एक एजाज सैयद और दूसरा मतीउल्लाह जान। ये कल PTV पहुंच गए और कहा कि जी ये वो जगह है जहां से मार्शल लॉ का ऐलान कल किया जा रहा था। ये सारा क्यों हो रहा है? ये जो सारा टोला है मतीउल्लाह जान जैसा, फिर ये लिखता है कि सबसे अच्छा डिक्टेटर वो है जो मुर्दा डिक्टेटर हो। ये इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं? मतीउल्लाह जान की अपनी फ़ौज के साथ एक हिस्ट्री है, हम उसकी तफसील में नहीं जाते। ये सारी चीज़ें मतीउल्लाह जान के जहन में आती होंगी। अच्छा, अब यहाँ पर जो मसला बना हुआ है वो क्या है? जिस दिन जनरल परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ इन्होंने आर्टिकल 6 लगाया, उसके बाद जो AFC वो गए, आर्म्ड फोर्सेस ऑफ कार्डियोलॉजी, फिर जनरल राहील शरीफ का डंडा मिला तो इन्हें जनरल परवेज़ मुशर्रफ को बैरून मुल्क भेजना पड़ा। फिर जनरल राहील शरीफ के बाद जनरल मुशर्रफ पर वकार सेठ वाला जो फैसला आया, और उसमें उन्होंने फैसला दिया कि इनकी लाश को D चौक में लटकाया जाए। उसके बाद जो उस वक़्त के आर्मी चीफ थे वो मुशर्रफ के साथ इजहार यकजहती के लिए गए। मुशर्रफ SSG कमांडो थे। ये क्लियर कट मैसेज था एक फ़ौज की जानिब से जनरल बाजवा की तरफ से। और उसके बाद आपको पता है कि जो है वो जनरल बाजवा ने दुबई में जाकर एक पूरा पैगाम दिया और इदारे का जो मौक़िफ़ है वो सामने रखा कि इदारा अपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या अपने लोगों की किस कदर केयर करता है, हिफाजत करता है। अब नाज़रीन कराम, हुआ क्या है?
سینٹ اجلاس میں سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے ایصال ثواب کے لیے دعا کرنے پر جھگڑا ہوا ہے۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں جماعت اسلامی اور حکومتی سینیٹرز نے پرویز مشرف کے لیے دعا کرنے سے انکار کر دیا، یعنی پی ڈی ایم کی جماعتیں مراد ہیں۔ چیئرمین سینٹ نے کہا کہ پاکستان کے سابق صدر تھے، حکومت کہتی ہے نہیں کرنی تو نہیں کرتے، دعا ان کے لیے۔ تحریک انصاف کے شہزاد وسیم نے کہا کہ وہ تو پرویز مشرف کے لیے دعا کریں گے، جو چاہے اس میں شامل ہو جائے۔ پرویز مشرف نے ایک غلطی کی جو ان دو جماعتوں کو این آر او دیا، اور اس قسم کے اندر جنرل پرویز مشرف کے حوالے سے جو سینیٹر مشتاق ہیں جماعت اسلامی کے اور حکومتی پی ڈی ایم کے، انہوں نے کیا اس موقع پر بات کی ہے، وہ بات ذرا آپ ملاحظہ کریں، پھر اس کے بعد آپ سے دوسری بات کرتے ہیں۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے یہ ان کی بات کو سنا، ایک تو انسانیت والا پہلو ہے اور دوسرا ایک مذہبی پہلو ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہمارے سامنے ہے کہ آپ نے کس طرح سید المنافقین عبداللہ بن ابی کے جنازے کو بھی جو ہے وہ کندھا دیا، اس کا جنازہ پڑھایا، یہاں تک کہ اپنا جو قمیض ہے وہ عطا کیا، اور اس کی دعائے مغفرت کرنے میں کیا حرج ہے؟ وہ ایک مسلمان تھے، اور اس وقت انہوں نے اس طرح کی حرکت کر کے کس طرح کا میسج دیا۔ اور پھر یہ والا معاملہ صرف ایک جگہ پہ نہیں ہوا، دوسری جگہ جو ہے وہ قومی اسمبلی میں ڈپٹی اسپیکر زاہد اکرم دورانی نے ایم کیو ایم کے رکن قومی اسمبلی محمد ابو بکر سے کہا کہ وہ جنرل مشرف اور ترکی شام میں زلزلے میں جاں بحق ہونے والوں کے لیے فاتحہ خوانی کریں۔ ایم کیو ایم کے ایم این اے نے فاتحہ خوانی کرائی، اور جب پرویز مشرف کا نام لیا تو ایوان میں صرف چند ارکان اسمبلی موجود تھے، اور ان میں سے کچھ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور کچھ نے ہاتھ اٹھانے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد وزیرستان سے تعلق رکھنے والے ایم این اے محسن داوڑ نے خطاب کیا اور سابق صدر کے لیے دعا کی اجازت دینے پر ڈپٹی اسپیکر کے اقدام پر باقاعدہ احتجاج کیا۔ ایم این اے محسن داوڑ نے کہا کہ آج کے دن کو تاریخ میں یاد رکھا جانا چاہیے کہ آج کوئی رکن بھی سابق حکمران کے لیے فاتحہ خوانی تک کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، اور بڑی مشکل سے ایک رکن کو اس کے لیے دعا پر مجبور کرنا پڑا۔ انہوں نے افسوس کا اظہار کیا کہ حکومت ایک ایسے شخص کی میت لانے کے لیے خصوصی طیارے بھیج رہی ہے، ریاستی پروٹوکول کا انتظام کر رہی ہے، جسے عدالت نے سنگین غداری کے جرم میں سزا سنائی۔ انہوں نے اس حکومتی اقدام کو آئین اور عدلیہ کا مذاق اڑانے کے مترادف قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ عدالت کا فیصلہ واضح ہے کہ اس ڈکٹیٹر کے ساتھ مرنے کے بعد بھی کیسا سلوک کیا جائے۔ پھر پاکستان بار کونسل یعنی پی بی سی نے ملک کے ٹیکس دہندگان کے پیسے پر متحدہ عرب امارات کے خصوصی طیارہ بھیج کر جنرل پرویز مشرف کی میت کی پاکستان واپسی کے لیے غیر معمولی پروٹوکول کی فراہمی پر شدید احتجاج کا اظہار کیا۔ پاکستان بار کونسل نے ایک شخص نے بیان میں کہا کہ اس طرح کا اقدام خاص طور پر موجودہ معاشی بحران کے دوران سرکاری خزانے کو بہت زیادہ نقصان پہنچانے کے مترادف ہے۔ ناظرین اکرام، یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ خصوصی عدالت نے کیونکہ پرویز مشرف کو آرٹیکل 6 کے تحت سزائے موت سنائی تھی اور کہا تھا کہ وہ پاکستانی عدالتوں سے مفرور ہیں، اس لیے پرویز مشرف کو سرکاری پروٹوکول نہ دیا جائے جب تک کہ وہ سزا یافتہ شخص تھے۔ ویسے میں سینیٹر مشتاق جو جماعت اسلامی کے ہیں اور اسی طریقے سے جو نون لیگ کے گود میں بیٹھ کر جو اس طرح کی باتیں کر رہے تھے، ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ نون لیگ کس کی پیداوار ہے؟ نون لیگ بھی تو ضیاء الحق کی پیداوار تھی، نون لیگ بھی تو ضیاء الحق کی گود میں بیٹھ کر پروان چڑھی ہے، اور وہ ضیاء الحق کو تو خلیفۃ المسلمین کا درجہ دیتے تھے اور حضرت کہا کرتے تھے۔ تو آپ دیکھ لیں کہ یہ والی جنرل پرویز مشرف کے اوپر میں ان کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ انہوں نے بہت سارے اچھے کام کیے ہیں، انہوں نے کئی غلط کام کیے۔ مثال کے طور پر ان دونوں ٹیموں کو، خاص طور پر زرداری اور مسلم لیگ نون کو جو این آر او دیا، یہ تاریخ کا وہ گھٹیا ترین کام تھا جس کی ایپیسوڈ آج تک چل رہی ہے۔ لیکن یہ کہنا کہ پرویز مشرف کا کوئی اچھا کام نہیں تھا، آج جو میڈیا کی ساری مکمل آزادی ہے وہ انہی کی وجہ سے ہے، اس لیے
پرویز مشرف کے ساتھ اگر یہ والا سلوک کرنا ہے تو پھر یہی والا سلوک جنرل ریٹائرڈ ضیاء الحق کے ساتھ بھی نون لیگ کو کرنا چاہیے تھا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔